अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम सूरह बकरा जो है उसकी जो आगे की आयतें हैं वो देखने वाले हैं। पिछला जो हमारा वीडियो था उसमें हमने आयत नंबर 65, 66, 67 और 68 देखी थी और उसमें हमने जो बनी इसराइल है उनकी जो ज़िद है और हठ धर्मी है उसके बारे में देखा था कि वो लोग जो है मतलब अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिया है उनको, तो उसमें वो बहुत ज़्यादा पूछ गुछ कर रहे थे और सवालात कर रहे थे। जबकि मूसा अलैहि सलाम ने उनको कहा कि तुमको जो भी हुक्म दिया गया है उसको कर गुज़रो और इसमें ज़्यादा बहस में मत पड़ो, क्योंकि ये हुक्म अल्लाह की तरफ से है। और हमने देखा था कि हफ्ते के रोज़ जो उनको मछलियाँ पकड़ने से मना किया गया था, तो उसमें भी उन्होंने क्या किया, नाफरमानी की अल्लाह की, और उसकी वजह से उनको बंदर या जलील और ख्वार बंदर बना दिया गया, यानी उनकी सूरतों को मस्ख करके। और फिर उसके बाद उनको आने वाले जो लोग हैं और जो उस वक्त के लोग थे उनके लिए अल्लाह ने कहा कि उन्हें एक इबरत बना दिया गया। तो फिर मूसा अलैहि सलाम ने जब उनको कहा कि अल्लाह ने तुम्हें हुक्म दिया है कि तुम्हारी जो नाफरमानियाँ और गलती है तो उसकी माफ़ी के लिए एक गाय ज़ुबा करो, तो उन्होंने मूसा अलैहि सलाम का भी और अल्लाह के हुक्म का मजाक उड़ाया और उन्होंने कहा कि गाय ज़ुबा करने से अल्लाह की नाफरमानियों की माफ़ी कैसे हो जाएंगी। तो फिर मूसा अलैहि सलाम को फिर उन्होंने आगे कहा कि आप अल्लाह ताला से ये पूछिए कि वो गाय कैसी होना चाहिए, क्योंकि ये लोग क्या करते थे, हुक्मों से बचने के लिए और उसकी नाफरमानी करने के लिए हीले बहाने ढूंढते थे, चालाकी दिखाते थे, होशियारी दिखाते थे। तो इन्होंने क्या पूछा कि वो गाय कैसी होना चाहिए, अल्लाह से दरियाफ्त कीजिए आप। तो मूसा अलैहि सलाम ने कहा कि वो जो गाय है वो न बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो और न बहुत ज़्यादा जवान हो या कम उम्र की हो, बल्कि वो औसत उम्र की हो, इस तरह से वहाँ पर उनको कहा गया है। तो फिर उसके बाद अब हमको आयत जो है आगे की 69, 70, 71, 72 देखना है आज। अब इसमें फिर से ये जो लोग थे इन्होंने फिर पूछ गुछ की, सवालात पूछे और कहा कि हमें अल्लाह ताला से पूछकर बताइए। मूसा अलैहि सलाम से कहा कि इस गाय का रंग कैसा होना चाहिए। तो फिर मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह ताला से दरियाफ्त किया तो उनको बताया गया कि ये गाय का जो रंग है वो जर्द होना, गहरा जर्द होना चाहिए। और फिर उसके बाद उनको आगे ये भी बताया गया इस गाय के बारे में कि ये जो गाय है वो देखने में, उसका रंग जो है वो देखने वालों के लिए अच्छा लगे, यानी जो भी लोग इसका रंग देखेंगे वो ऐसा रंग हो कि वो देखने वालों को अच्छा मालूम हो। और फिर उसके बाद आगे उन्होंने ये भी पूछा कि आप पूछिए अपने रब से कि हमें बतलाए कि और कुछ ज़्यादा हमें उसके बारे में बताइए। हो सकता है कि हम ऐसी गाय ज़ुबा कर दे और हम हिदायत पाने वालों में से हो जाए, या हमको अगर समझ में आ गया इस गाय के बारे में तो हम अल्लाह के फर्मा बरदार हो जाए। तो इस तरह से उन्होंने फिर से क्या किया, मजाक भी उड़ाया और मतलब नाफरमानी भी की, यानी हीले बहाने तलाश किए इस हुक्म से बचने के लिए। तो फिर आगे उनको और बताया गया है कि ये जो गाय है वो ना सीधी, यानी ना वो ज़मीन में हल जोतने वाली हो और ना वो पानी दे, खेत में पानी देने वाली हो। इस तरह की गाय तुमको ज़ुबा करना है और वो बेऐब हो, हर ऐब से मतलब पाक हो, यानी कोई उसका मतलब जैसे जानवर का कोई कान कटा हुआ है या दांत नहीं है या इस तरह के जो ऐब होते हैं उससे वो बेऐब हो। और उसके बाद फिर कोई दाग इसमें ना हो। तो वो लोग बोले हाँ अब आप सही बात लेकर आए हैं, अब आपने सही कहा है, इस तरह से उन्होंने कहा। और फिर उन्होंने उस गाय को ज़ुबा, इस तरह की गाय तो नहीं,
لیکن انہوں نے گائے کو ایک ذبح کیا اور پھر اس کے بعد ان کا اصل میں مطلب ارادہ تو نہیں تھا اس حکم کو ماننے کا اللہ کے، وہ اس حکم سے بچنا چاہتے تھے، لیکن انہوں نے وہ حکم مجبوراً پورا کیا اور اس ایک گائے کو ذبح کر دیا۔ اور پھر آگے ایک ایسا واقعہ بتایا گیا ہے جس میں کہ ان لوگوں نے کیا کیا تھا، ان میں سے ایک آدمی کا قتل کیا تھا ان لوگوں نے، بنی اسرائیل نے، اور پھر جو قتل کرنے والا انسان تھا اس نے کیا کیا کہ اس یعنی مرنے والے انسان کو راستے پر پھینک دیا، اور پھر وہ خود ہی جا کر موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا یا لوگوں سے کہنے لگا کہ اس کے قاتل کا پتہ لگاؤ، یعنی قاتل خود یہ کہنے لگا کہ اس کے قاتل کا پتہ لگاؤ، یا موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ اللہ تعالیٰ سے پوچھئے کہ اس کا قاتل کون ہے۔ تو اس طرح سے وہ قاتل نے، جو کہ یہودی تھا، بنی اسرائیل تھا، اس نے چالاکی اور ہوشیاری دکھائی۔ تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دریافت کیا اور ان کو بولا کہ یہ جو آدمی مقتول ہے، یا یہ جو آدمی مر چکا ہے اور جس کی جو لاش ہے راستے پر پڑی ہوئی ہے، اس کے جسم کا کوئی بھی ایک گوشت کا ٹکڑا لو اور معاف کرنا، یعنی گائے جو تم نے ذبح کی ہے تو اس کا کوئی بھی ایک ٹکڑا لے کر کیا کرو، یہ جو آدمی مرا ہوا ہے اس کے جسم پر مارو۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ یہ جو انسان مر چکا ہے تو اللہ تعالیٰ کی قدرت سے وہ پھر سے اس کو اللہ زندہ کر دے گا، اور وہ جو مرا ہوا آدمی زندہ ہو کر خود اس قاتل کا نام بتائے گا کہ کس نے اس کو قتل کیا ہے۔ تو ان لوگوں کو یہ بات بھی مذاق لگی، یا ان کو لگا کہ اس میں کوئی سچائی نہیں ہے۔ تو پھر انہوں نے بعد میں جب اس کو ذبح یعنی گائے کا ایک گوشت کا ٹکڑا لیا اور اس مقتول کے اوپر مارا، تو وہ سچ مچ کیا ہوا، اللہ کی قدرت سے وہ جو آدمی مر چکا تھا وہ زندہ ہوا، اور اس نے جو اصلی قاتل تھا اس کا نام بتا دیا، یعنی جو مار کر لوگوں کو کہہ رہا تھا کہ اس کے قاتل کا پتہ لگاؤ کس نے مارا ہے، تو اس نے وہ نام بتا دیا۔ اور اس طرح سے کیا ہوا کہ یہاں پر یعنی ایک بات یہ پتہ چل گئی کہ یہ جو بنی اسرائیل مانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ایک بار موت آنے کے بعد لوگوں کو پھر سے کیسے زندہ کریں گا، یہ سوال وہ بار بار پوچھا کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ یہاں پر بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس یہ قدرت ہے کہ وہ مردے کو پھر سے زندہ کر سکتا ہے۔ اور دوسرا جو ہے تو وہ جو قاتل تھا اس کا بچنے کا کوئی امکان نہیں رہا، اور اس کو بچنے کا کوئی موقع نہیں ملا، اور اس کا نام بھی سامنے آ گیا۔ اور دوسری اور ایک بات یہاں پر یہ بتائی گئی ہے کہ یہ جو زیادہ پوچھ گچھ کرتے تھے، سوالات کرتے تھے، تو یہ اگر نہیں بھی کرتے، اگر وہ کوئی بھی گائے اگر ذبح کر دیتے تو بھی اللہ کا حکم پورا ہو جاتا، کیونکہ یہاں پر ایسا یعنی ان کو آسانی سے کوئی بھی گائے مل جاتی اور آسانی سے وہ اس حکم کو پورا کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے کیا کیا کہ اس حکم میں مشکلات پیدا کی، زیادہ سوالات کی، رنگ کے بارے میں، عمر کے بارے میں گائے کے، اور پھر اس طرح سے کیا ہو کہ انہیں کو دشواری ہوئی اس طرح کی گائے ڈھونڈنے میں، اور بہت مشکل سے ڈھونڈنے کے بعد بھی اس طرح کی گائے ان کو نہیں ملی۔ تو انہوں نے جو آسان حکم تھا اللہ کا اس کو اپنے ہاتھوں سے مشکل بنایا، کیونکہ وہ اس حکم سے بچنا چاہتے تھے اور اللہ کی نافرمانی کرنا چاہتے تھے۔ تو یہاں پر اب کچھ ان آیتوں سے متعلق جو حدیثیں ہیں اور کچھ صحابہ کے واقعات ہیں اور کچھ دوسری قرآنی آیتیں ہیں وہ ہم یہاں پر دیکھیں گے۔ تو آیت نمبر جو 69 ہے، تو اس کا موضوع یہ ہے کہ بنی اسرائیل کی ضد جاری رہی ان آیتوں میں بھی، جو پچھلی آیتوں میں بھی ہم نے دیکھا ہے، جس کی وجہ سے ان کی صورتوں کو مسخ کر کے بندر اور آنے والے لوگوں کے لیے عبرت بنا دیا گیا۔ تو انہوں نے گائے کے رنگ کے بارے میں سوال کیا، انہوں نے کہا کہ اپنے رب سے پوچھئے کہ وہ گائے کس رنگ کی ہو۔ اللہ نے فرمایا کہ وہ شوخ زرد رنگ کی ہو، دیکھنے والوں کو خوش کر دے، مطلب خوش رنگ ہو،
اس کے بعد اس سے متعلق جو دوسری قرآنی آیتیں ہیں، تو سورہ مائدہ اگر ہم دیکھتے ہیں سورہ نمبر 5، تو اس میں آیت نمبر 101 ہے. اس میں کہا گیا ہے اے ایمان والو، ایسی باتیں نہ پوچھو جو اگر ظاہر کر دی جائے تو تمہیں ناگوار ہو. یہ آیت بنی اسرائیل کے بار بار سوالات کی جڑ پر ضرب لگاتی ہے. اس کے بعد اس سے متعلق جو حدیث نبوی ہے تو وہ یہ ہے کہ حد سے زیادہ سوال کرنا ہلاکت کا سبب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کو سب سے زیادہ ہلاک کرنے والی جو چیز ہے تو ان کا اپنے نبیوں سے زیادہ سوال کرنا ہے. یہ حدیث صحیح مسلم نے نقل کی ہے. پھر صحابہ کا واقعہ یہاں پر حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ ہم رسول اللہ سے کم سوال کرتے تھے، کہیں ہم بھی بنی اسرائیل جیسے نہ ہو جائے. اس کے بعد آیت جو اگلی آیت ہے 70، آیت نمبر 70، تو اس میں بتایا گیا ہے کہ اب گائے کی عمر، حالات اور کام کے بارے میں سوال کیا گیا. تو ان کو جواب دیا گیا کہ وہ نہ بوڑھی ہو نہ کم عمر بلکہ درمیانی عمر کی. ہاں، اور نہ کھیتی میں جوتی گئی ہو نہ پانی کھینچا. پھر اس کے بعد اس سے متعلق جو دوسری قرآنی آیت ہے وہ تیسرے نمبر کا سورہ آل عمران کی آیت نمبر 154 ہے کہ بعض لوگ اللہ کے حکم میں جھگڑتے ہیں، اور بنی اسرائیل کا یہی رویہ یہاں واضح ہے. اب اس سے متعلق حدیث نبوی ہے کہ اطاعت، اللہ کی اطاعت میں تاخیر کی مذمت کی گئی ہے. یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے حکم میں ٹالم ٹول نہ کرو ورنہ تم پر سختی کر دی جائیں گی. یہ حدیث مسند احمد نے نقل کی ہے. اب صحابہ کرام سے واقعہ ملتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اگر بنی اسرائیل فوراً کوئی بھی گائے ذبح کر دیتے تو مسئلہ وہیں ختم ہو جاتا، یعنی زیادہ ان کو کھوج اور سوالات پوچھ گچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی. پھر اس کے بعد آیت نمبر جو 71 ہے اس کا موضوع ہے کہ اب آخری حد تک سختی مکمل تفصیل بیان کر دی گئی. اس آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ گائے ایسی ہو، بے داغ ہو، کسی کام میں نہ جوتی گئی اور مکمل صحیح سالم ہو. انہوں نے کہا، اب آپ سچ لے آئے ہیں، پھر بڑی مشکل سے ذبح کی. اب اس سے متعلق دوسری قرآنی آیت جو ہے سورہ بقرہ کی جو آخری آیت ہے، آیت نمبر 286، تو اس میں اللہ کسی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا، مگر بنی اسرائیل نے خود اپنے لیے بوجھ بڑھا لیا. اب حدیث نبوی سے متعلق آسانی کو مشکل بنانا منع ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آسانی پیدا کرو، سختی نہ کرو. یہ صحیح بخاری نے نقل کی ہے حدیث. اب اس سے متعلق صحابہ کرام سے واقعہ جو ملتا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ جو اللہ کے حکم میں زیادہ کرید کرے اللہ اس پر سختی کر دیتا ہے. اور آخری جو ہم کو آج کی ویڈیو کی آیت دیکھنا ہے 72 نمبر کی، تو اس کا موضوع ہے کہ قتل کا واقعہ. یہاں پر اللہ نے گائے کے ذریعے مردے کو زندہ کر کے قاتل ظاہر کیا، اور اپنی قدرت کی نشانی بھی اللہ نے ان پر ظاہر کر دی. اب اس سے متعلق جو قرآنی آیت ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر، اگلی آیت ہی ہے 73، ہم نے کہا اس مقتول کو گائے کے ایک حصے سے مارو، اس طرح اللہ مردوں کو زندہ کرتا ہے. یہ آیت نمبر 72 کا نتیجہ اور حکمت ہے. تو اس طرح سے یہاں پر یہ کچھ باتیں تھی جو بتائی گئی. اب کچھ الفاظ بھی ہم دیکھ لیتے ہیں یہاں پر جو ہم کو سمجھنے میں آسانی ہوں گی ان آیتوں کو. اب جیسے یہاں پر خالو جو ہے، اس کے اوپر تو ہم پورا ویڈیو دیکھ چکے ہیں، خالہ یا خلو.
اس کا مطلب ہوتا ہے خالہ، یعنی ماضی کا فعل ہے 3 حرفی، کہا اسے ایک مرد نے، اور اس کا یخولو مطلب وہ ایک مرد کہہ رہا ہے یا کہیں گا. تو یہ خالو جو ہے تیسرے نمبر کا مطلب مذکر جمع غائب کا صیغہ ہے. مطلب ان سب بنی اسرائیل کے لوگوں نے کہا ادعو. اب یہ ادعو جو ہے یہ امر ہے، آرڈر ہے، جو موسیٰ علیہ السلام مطلب کو انہوں نے کہا کہ آپ دعا کیجئے، آپ اللہ سے پوچھیے. یہ دعا سے بنا ہے. اور اس کے بعد لنا مطلب ہم نے دیکھا یہ نا مطلب ہمارے، ل مطلب لیے، مطلب آپ ہمارے لیے اللہ سے پوچھیے، ایسا انہوں نے کہا. ربا کا مطلب آپ کے رب سے یا تمہارے رب سے، کا مطلب تیرے اور رب سے. یو بین لنا کہ وہ بیان کرے ہم سے. تو یہ بیانہ مطلب بیان کرنا یا بتانا، اور لنا مطلب ہم سے. ما لونہا، ما مطلب یہاں پر ہو رہا ہے کیسا، اور لون لام واو اور نون کا مطلب ہوتا ہے رنگ، یعنی اور ہاں مطلب یہ اس گائے کے لیے مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے یہ اس میں ضمیر. تو کیسا ہو اس گائے کا رنگ. تو پھر یہ خالہ یہ پہلے نمبر کا ماضی کا صیغہ ہے، مذکر غائب کا واحد کا. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا انہو، انہ بے شک، اور ہو مطلب وہ، مطلب وہ مطلب گائے. یقولو وہ فرماتا ہے، معاف کرنا، وہ مطلب اللہ تعالیٰ کے لیے کہا گیا ہے کہ یقولو مطلب اب یہ مضارع کا فعل لیا گیا ہے پہلے نمبر کا، یعنی مذکر واحد غائب کا. یقولو مطلب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انہا، انہ بے شک، ہاں مطلب وہ، مطلب یہ مؤنث ہے گائے. بقرۃ ایک گائے. اب یہ صفراء فاقع، صفراء مطلب اس کا رنگ گائے کا کیسا ہو، گہرا، مطلب معاف کرنا زرد ہو، اور فاقع مطلب گہرا. لونہا مطلب اس کا رنگ، مطلب گائے کا. تسرو، تسرو مطلب اچھی لگتی ہو، مطلب دیکھنے والوں کو وہ رنگ جو ہے گائے کا اچھا لگتا ہو. یہ جو ہے سین را اس کا مادہ ہے. سرارا مطلب سرا، یسرو، تسرو. ان ناظرین مطلب دیکھنے والوں کے لیے. اب خالو یہ تو ہم یہاں دیکھ چکے ہیں. ادعو بھی یہاں پر ہو گیا، لانا بھی. اس کے بعد پھر ربا کا بھی ہو گیا. یو بین لنا یہ پورا ہم یہاں پر دیکھ چکے ہیں. ماہیا، پھر سے انہوں نے پوچھا کہ ذرا ہم کو اور تفصیل سے بتائیے کہ یہ گائے کیسی ہو. ان البقرۃ تشابہ، کیونکہ انہوں نے کہا کہ گائے جو ہے علینا، اگر ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ کیسی ہو تو پھر ہم ہو سکتا ہے کہ اللہ کے فرما بردار بن جائے اور ہدایت پا لے. اس طرح سے انہوں نے کہا. وہ مطلب اور انا مطلب بے شک، ان مطلب انشاءاللہ مطلب اگر چاہا اللہ نے. تو ان مطلب اگر، اور یہ شاء جو بنا ہے فعل وہ ماضی کا ہے، شاء یشاء. اور اللہ نے چاہا تو انہوں نے کہا اگر اللہ نے چاہا تو ہم کیا ہو جائیں گے، ضرور ہدایت پانے والوں میں سے اور اللہ کے فرما بردار ہو جائیں گے. تو اس طرح سے انہوں نے مطلب پھر سے مذاق اڑاتے ہوئے کہا تنزیہ اور حکم سے مطلب بچنے کے لیے. خالہ پھر یہ والا یہاں دیکھا ہم نے، یہ انہو یہ بھی ہو چکا ہے. یقولو بھی ہوگا. انہا بقرۃ، لا مطلب نہیں، ذلول مطلب نہ وہ ہل جوتتی ہو زمین میں، اور تثیر الارض، تو تثیرو یہ جوتتی اور ارض زمین. اور وہ گائے نہ ایسی ہو جو تسقی مطلب پانی دیتی ہو، الحرث مطلب کھیتی میں، اور وہ بے عیب ہو، یعنی مسلمات
यानी एकदम अच्छी सेहत मंद हो, यानी जिसको हम मोटी ताजी बोलते हैं, मुसल्लमात हो। ला मतलब नहीं, और शियाता कोई दाग हो, फीहा उसमें, मतलब कोई ऐब ना हो उस जानवर में। जैसे हम बकरे ईद में जो जानवर कुर्बानी के लिए देखते हैं, तो हम यही देखते हैं कि उसमें कोई ऐब ना हो। तो इस तरह से मतलब यहाँ पर भी वही बात बताई गई है। खालू ये हो चुका है, वो सब बोले अल आना, हाँ मतलब उन्होंने कहा अब आपने सही फरमाया, जीता तुम लाए। अब ये जा आ जो है इसका वो है माजी, और इसका जा आ, जाऊ, फिर जाअत, जाता, जीना, और फिर जीता, ये 7वें नंबर का माजी का सीगा है, यानी हाजिर मुजक्कर वाहिद का। यानी तुम लाए हो, मूसा अलैहि सलाम से कहा अब तुम सही बात ठीक ठीक लाए हो। मतलब वो ऐसा बता रहे हैं जैसे हमको पहले से मालूम था कि वो गाय कैसी होना चाहिए, और हम जो है तो आपको चेक कर रहे थे, और अब हमने आपकी तस्दीक कर दी है। हाँ, इस तरह से वो कह रहे हैं कि अब आपने सही हक बात लेकर आए हैं। और फज़बहु, फिर उन्होंने क्या किया, ज़बहु ये तीसरा है माजी का, मुज़क्कर गायब जमा का। उन्होंने मतलब ये जाल बा और हा से बना है, इसका मादा है 3 हरफी ज़बाहा। तो ज़बाहु मतलब उन्होंने ज़ुबा किया उस गाय, हाँ मतलब उस गाय को, और माँ वो लगते, कादू मतलब न थे, यफलून। अब यफलून ये बना है फ़ाला से, इसका 3 हरफी माजी का फ़ा आइन और लाम, और यफलू उसका मुजारे होगा, और ये मुजारे का तीसरे नंबर का सीगा है, मतलब मुज़क्कर गायब जमा का। मतलब ऐसा लगता नहीं था कि वो इसको करेंगे, मतलब उनके दिल से नहीं था, और वो इससे बचना चाहते थे हुक्म से, और वो टालम टोल कर रहे थे, लेकिन मजबूरन उन्होंने गाय को ज़ुबा किया, ऐसा यहाँ पर कहा गया है। मतलब ना चाहते हुए भी उन्होंने इस तरह से किया। और फिर उसके बाद यहाँ पर है खालू, मतलब वो बोले, माफ़ करना, वह मतलब और, इस मतलब जब, कतल तुम। अब ये इसका 3 हरफी मादा होगा, खाफ, ता और लाम, खतला, खतला, खतलू, खतलत, खतलता, खतलना, फिर खतलता, खतल तुमा, खतल तुम। तो ये 90 नंबर का सेगा है, ये माजी का मतलब मुजक्कर हाजिर जमा का सेगा है। और जब तुमने हज लिया नफ्सन, मतलब एक आदमी को, जो वाक़ई हमने अभी देखा है कि उनमें से उन्होंने एक आदमी को दूसरे ने मार दिया, और ख़ातिल ने ही कहा कि इस मकतूल के ख़ातिल का पता लगाओ, लोगों से कहा, और मूसा अलैहि सलाम से। तो फिर वो वाक़या बताया गया यहाँ पर, एक आदमी, फिर तुम झगड़ने लगे, फदारा तुम, मतलब मतलब फिर ईद दारा तुम, मतलब वो लोग क्या करने लगे, आपस में झगड़ने लगे, मतलब एक दूसरे पर इल्ज़ाम बहुतान तराशी करने लगे कि तूने कत्ल किया है, इसने कत्ल किया है, उसने कत्ल किया है, इस तरह से। फ़ीहा उस में, उसके कत्ल में, वल्लाहु और अल्लाह, मुखरिजुन, हाँ जाहिर करने वाला है। मतलब मुखरिजुन ये बना है खैर रा और जीम से, खराजा मतलब कोई चीज़ को निकालना, बाहर निकालना, जाहिर करना। खराजा यखरिजु, मुखरिजुन, अखराजा युखरिजु, मुखरिजुन, इस तरह से बाहर निकालने वाला। माँ मतलब जो, कुंतुम मतलब तुम थे, ये हमने देखा है कि काना यकुनु, और कुंतुम जो है 90 नंबर का माजी का है, तुम थे, तत्तुमून। अब ये तत्तुमून जो बना है वो कतमा से बना है, काफ ता और मीम। कतमा मतलब किसी चीज़ को छुपाना, कतमा, कतमु, कतमत, कतमता, कतमना, फिर कतम था, कतम तुमा, कतम तुम, कतम ती, कतम तुमा, कतम तुन्ना, और कतम तू, कतमना। और उसका मुजारे, अब ये जो है ये मुजारे का 90 नंबर का, यानी हाजिर मुजक्कर जमा का सेगा है, तक्तुमून। तो इसका होगा तक्तु, यक्तुमु, यक्तुमाने, यक्तुमुना, फिर तक्तुमु, तक्तुमाने, यक्तुमना, फिर तक्तुमु, तक्तुमाने, तक्तुमुना। ये 90 नंबर पर है। फिर उसके आगे होगा तक्तुमीना, तक्तुमाने,
तक्तुमना और अक्तुमु और नक्तुमु। तो इस तरह से ये कुछ बातें थी। यानी अल्लाह ताला ने कहा कि कातिल जो था वो खुद को छुपा रहा था और बचना चाहता था, तो अल्लाह ताला ने उसको बचने का जो रास्ता था वो बंद कर दिया और उसका नाम जाहिर कर दिया। यानी जो तुम, अल्लाह ताला मूसा अलैहि सलाम कहा, जो तुम छुपाना चाहते हो वो कातिल का नाम, तो अल्लाह ताला उसको जाहिर करेगा। और फिर अल्लाह की कुदरत भी जाहिर हो गई कि वो लोग बोलते थे कि एक बार मरने के बाद अल्लाह कैसे वापस ज़िंदा करेगा, तो वो भी वहाँ पर अल्लाह ने उनके सामने ये निशानी बनाकर पेश कर दिया। तो ये कुछ बातें थी जो हमने इन आयतों में देखी। अब जो आगे की आयतें हैं वो हम अगले वीडियो में देखेंगे। आज हम यहाँ पर रुकेंगे। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।